اب میں نعت شریف کے لیے دیگر گوشہ ابو العارفین قاری قرآن صاحبزادہ والا شان جناب حضرت صاحبزادہ قاری پیر سید امیر الحسنات شاہ صاحب کو دعوت دوں گا، آپ تشریف لائیں اور بارگاہ خیر الانام میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، خانقاہ اکبریہ محمدیہ دیوبندی شریف۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كبرنا صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الملك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك زمان بر خوش خوش
کیونکہ میرے آقا